करना होगा, उन्हें बहुत काफ़ी तालीम और कुछ ना कुछ ये के तंजीम के साथ काम करते हुए उसकी रिवायात से, और बहुत सी चीज़ें होती हैं जो लिखत पढ़त में नहीं हुआ करती बल्कि किसी चीज़ में, किसी नज़्म में इनबिल्ट होती हैं वो चीज़ें, वो कुछ अरसे वहाँ साथ काम करके ही उन बातों का सही अंदाज़ा होता है, तो वो तो उसके बाद होंगे कारामद। बाकी ये है कि असल में तो जो जिम्मेदारियाँ हैं अब कि इसको अगर चलती हुई गाड़ी बनाना है, इसे एक वसत पजीर तंजीम और तहरीक की शक्ल देनी है, तो ऐसे लोग जो खूब समझ चुके हैं बात को, काफ़ी अरसा हो गया है उनकी स्टैंडिंग है, अब वो घिस घिस करते रहेंगे दफ्तरों में बैठ के, तो ये काम कौन करेगा फिर? लिहाजा अब उन्हें हम कोशिश कर रहे हैं कि वो फारिग हों और वो लोग मरकज में जमा होते चले जाएँ। असल में तो वो होती है मुशावरत, ये खास वक्त पर बुला लेना एजेंडा है और उसके लिए नोटिस देना, ये एक खाना पूरी होती है कानूनी, उसकी अपनी ज़रूरत है। तो हमने ये तीन शोबे रख लिए कि एक ये कि वो मुस्तकिल और मुतवातिर जो मुशावरत है उसी के तहत डे टू डे जो मसाइल हैं उन पर मशवरा होता रहेगा, फैसला होता रहेगा। ये वही लोग हैं अमीर तंजीम और उनके वो साथी जो करीब में मरकज़ में मौजूद हैं। दूसरा ये कि एक मुतय्यन नुमाइंदा हाउस भी होगा, तीन तीन महीने के बाद उनका इजलास होगा, वहाँ मुहासबा भी और सारी चीज़ों पर नज़र सानी भी, गौर व फिक्र भी, हर चीज़ की मुकम्मल आज़ादी होगी। तीसरे वो यकतरफा सुनने के लिए कि हमारे और बाकी रुफका की राय क्या है, अब उसके लिए लोग कुर्बानी दें, चार दिन निकाल के आएँ और वो आकर अपनी बात जो हमें बताना चाहते हैं वो बताएँ, वो गोया कि अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे होंगे, हमें उससे खुद अपनी रहनुमाई के लिए इस्तेफादा करना है। ये अल्लाह का शुक्र है कि हमारा ये निज़ाम इस साल चला है, इसको हमने तौसीई मुशावरत का नाम दिया जो तीसरा है ये, और इसका इलाज हमने इस साल किया है, अल्लाह का शुक्र है। अगरचे हमारे रुफका में अभी उसकी तरफ उतनी तवज्जो नहीं हुई, और उसी का मंजर ये है कि चूँकि जहन में ये बात नहीं बैठी हुई है कि कौन सी बात कहाँ करने की है, और उसके लिए सही सही अब हमने एक निज़ाम बना लिया है, तो नतीजा ये निकलता है कि सही बात गलत जगह पर हो जाए, हालांकि सही जगह को सही बात को सही जगह पर भी होना चाहिए। बहरहाल इसकी हमारी जो है इंशाल्लाह तरबियत हो जाएगी, क्योंकि हमने ये सारा निज़ाम इवॉल्व किया है, काफ़ी हमें वक्त लगा है इन चीज़ों के बारे में गौर व फिक्र करके। एक नया पैटर्न था कि है भी बैत, लेकिन ये कि फिर कुछ तकाजे जो हैं मुशावरत के भी, कुछ लोगों की पार्टिसिपेशन के, उन्हें भी एहसास हो कि हमारी भी कोई राय होती है, हम भी कोई बात करते हैं और हमारी बात भी सुनी जाती है, ये सारी चीज़ें जो इसके बगैर तंजीम चलती नहीं है। तो वो सारे तकाजे पूरे करने के लिए हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो भी ये निज़ाम इवॉल्व किया है, अब ये इंशाल्लाह जल्दी, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, आप लोग दुआ करें तो ये सारे चीज़ों को हम मुरतब करके एक किताबचे की शक्ल में जमा कर लेंगे। अब ये आप मिसाक सन 89 का पर्चा निकाल लीजिए, सफ़ा 11। असल में तो सलाहुद्दीन साहब के साथ जो एक कंट्रोवर्सी शुरू हो गई थी, पिछले साल वो मुहादरात कुरानी जो हमने मुनक़िद किए थे कराची में, उसमें जो कुछ एक नाखुशगवार से सूरत पैदा हुई और फिर ये नागवार किस्म की कंट्रोवर्सी, इसमें कुछ मसाइल ऐसे छिड़ गए थे कि उस वक्त जो मेरा कलम खुला तो वो बहुत से मसाइल के ऊपर इख्तिसार के साथ, लेकिन ये कि मैं समझता हूँ कि खासी जामियत के साथ बातें सामने आ गई। मसलन उन्होंने एक फिक्रा चुस्त कर दिया, गैर मशरूत बैत। अब गैर मशरूत बैत जो है वो हमारे यहाँ है या नहीं है, अगर बैत है तो उसका निज़ाम क्या है, इस पर जो मैंने उसका जवाब दिया उनका, वो है जो मैं इस वक्त पढ़ रहा हूँ और आप भी वो निकाल लें। अब इस वक्त उसको सलाहुद्दीन साहब के साथ कंट्रोवर्सी की हैसियत से यहाँ मैं आपके सामने नहीं रख रहा हूँ, लेकिन ये कि उसी के ज़िमन में वो बातें आई हैं कि जो यानी जामियत के साथ आ गई है इख्तिसार के साथ, तो इस हवाले से हम पढ़ रहे हैं। वो बात अब ख़त्म हुई, चैप्टर क्लोज्ड है, मैंने तो वो गालिबन इसी मार्च के पर्चे के बाद फिर कोई हरफ लिखा नहीं, कभी उनका तस्करा किया नहीं, इसलिए कि वो बात उन्होंने इख्तियार नहीं की कि साफ तस्लीम कर लेते कि मैंने ज़्यादती की है, आएँ बाएँ करते रहे, इधर उधर की बातें लंबी बहसें छेड़ते रहे। मेरा तो सिर्फ एक सवाल था कि मैंने कहाँ जवाज का फतवा दिया है औरत की सरबराही का, मुझे बताया, और आपने मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिया कि जवाज़ का फतवा दे दिया और सारे हदूद व क़ुयूद साकित कर दी। ये कहाँ, ये तोहमत है बहुत बड़ी, जब या एक लफ्ज़ में कह दीजिए गलती हुई माजरत मैं करता हूँ तो बात ख़त्म हो जाएगी, वरना यह है कि हम तो इस बहस को अपनी तरफ से एक तरफा ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन उस तरह की बात हमें नहीं आती कि साहब मैं माजरत करता हूँ लेकिन बात तो मैंने ठीक कही थी।
اب یہ جو انداز ہے لکھنوی انداز جو ہے گالی دینے کا، تو اللہ تعالی ہمیں اس سے بچائے۔ محترم صلاح الدین صاحب کی حالیہ تحریر کا دوسرا بڑا مغالطہ نظام بیعت سے متعلق ہے۔ اس ضمن میں اولاً تو اگر اس پر مگس کو باغ میں جانے نہ دینا کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا کہ پھپتی نہ چست کی جائے، تو یہ عرض کروں گا کہ محترم صلاح الدین صاحب نے مجھ پر نادانستہ طور پر کفر کا فتویٰ لگا دیا ہے۔ یہ نادانستہ کا لفظ میں پہلے لے آیا ہوں، غیر شعوری طور پر کفر کا فتویٰ لگایا ہے۔ اب وہ کیسے؟ اس لیے کہ انہوں نے میری اور تنظیم اسلامی کی جانب غیر مشروط سمع و طاعت کو منسوب کر کے، واضح رہے کہ یہ الفاظ دوہرے واوین میں درج کیے گئے ہیں، یعنی یہ انہی کی کوٹیشن ہے، ان کے الفاظ ہیں جو میں یہاں پہ کوٹ کر رہا ہوں۔ غیر مشروط سمع و طاعت، یہ الفاظ منسوب کر کے، کبرت کلمۃ تخرج من افواہم یقولون الا کذبا کے مصداق، بہت بڑا افتراء اور عظیم تہمت تراشی کی ہے۔ اگرچہ یہ سب کچھ ہوا ہے کچھ اسلامی اصطلاحات سے ناواقفیت کی بنا پر، اور کچھ اسی کیفیت کے زیر اثر جس کا ذکر اس حدیث نبوی میں ہے جس کا حوالہ گزشتہ ماہ کے تذکرہ تبصرہ میں آ چکا ہے، یعنی تمہارا کسی چیز سے محبت کرنا تمہیں اندھا اور بہرا بنا دیتا ہے، اندھے بہرے ہو کر حملہ کر رہے ہیں، یخرون علیہا صمما وعمیانا۔ ورنہ یہ بات محترم صلاح الدین صاحب کے علم سے باہر نہیں ہو سکتی کہ اسلام کے اساسی عقیدے یعنی توحید کی روح سے مطلق اور غیر مشروط اطاعت صرف اللہ تعالیٰ یا اس کے نمائندے کی حیثیت سے اس کے کسی نبی یا رسول ہی کی ہو سکتی ہے، اور غیر مشروط سمع و طاعت کی بیعت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کی نہیں کی جا سکتی، اور اگر کی جائے تو ایسی جو ایسی بیعت کرے وہ بھی، اور جس کی بیعت کی جائے وہ بھی کفر کے مرتکب ہوں گے۔ اس لیے کہ اس کے صاف معنی یہ ہیں کہ جس شخص سے یہ بیعت کی گئی اسے یا تو ارباب من دون اللہ میں شامل کر لیا گیا، یا بصورت دیگر نبی یا رسول تسلیم کیا گیا ہے، اعاذ اللہ من ذلک۔ بہرحال مدیر تکبیر اور انہی کے مانند مغالطوں میں مبتلا دوسرے حضرات نوٹ فرما لیں کہ تنظیم اسلامی بیعت سمع و طاعت فی المعروف، یعنی کتاب و سنت کے نصوص کے اس دائرے کے اندر اندر سمع و طاعت کے معاہدے پر قائم کی گئی ہے، جس کی مفصل وضاحت اوپر ہو چکی ہے، یہ تفصیل گفتگو تفصیلاً ہو چکی ہے کہ اسلامی ریاست میں بھی جو لیجسلیٹو اتھارٹی پارلیمنٹ کے پاس ہوگی، قانون سازی کا، وہ دائرہ محدود ہوگا کتاب و سنت کے حدود کے اندر اندر۔ اس سے آزاد ہو کر قانون سازی کا مطلب یہ ہے کہ عوامی حاکمیت آ گئی، عوامی حاکمیت آ گئی تو کفر ہو گیا، شرک ہو گیا۔ ہاں اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے کے اندر اندر قانون سازی، یہ نہ کفر ہے نہ شرک ہے، یہ بالکل اسلامی جمہوریت کا جب بھی نظام ہوگا، اسلامی ریاست بنے گی تو یہ تو ہوگا۔ اس پیج در پیج مغالطے کی ایک دوسری کڑی یہ ہے کہ فلسفہ بیعت آزادی اظہار اور آزادی اختلاف رائے کو لوہے کے دانتوں سے پکڑ لیتی ہے، یہ بھی ان کے الفاظ ہیں کہ بیعت کا نظام آیا اور آزادی اظہار اور آزادی اختلاف ختم ہو گیا، یہ بھی بالکل ہی بچگانہ باتیں ہیں۔ اور میں حیران ہوتا ہوں کہ جو لوگ اتنے اونچے منصب پر فائز ہیں، لوگوں کا ذہن بنا رہے ہیں، ہفتے وار رسالے نکال رہے ہیں، مدیر ہیں، مصنف ہیں، دین کے حقائق سے اس قدر کورے کہ بیعت کے نظام کا مطلب یہ ہے کہ اختلاف کی آزادی ختم ہو گئی۔ اب پڑھیے اس پہ میرا تبصرہ۔ یہاں مدیر تکبیر کی نادانستگی کے جوہر کچھ اور نمایاں ہو گئے۔ پہلے تو وہ نادانستہ طور پر انہوں نے ہم پر کفر کا فتویٰ لگایا، جبکہ غیر مشروط سمع و طاعت کا لفظ کہہ دیا، وہ تو کفر ہے۔ اور دوسری نادانستگی اور جوہر ابھی کھل رہے ہیں کہ جوہر کچھ مزید نمایاں ہو گئے ہیں، اس لیے کہ ان کے اس مطلق العنان بیان یعنی کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ کی زد ناوک نے تیرے سید نہ چھوڑا زمانے میں کے مصداق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین پر بھی پڑ رہی ہے۔ اس لیے کہ بیعت لی انہوں نے، تو اس کا مطلب اظہار رائے انہوں نے ختم کر دی، آزادی ختم کر دی۔ اگر بیعت کا لازمی مطلب یہ ہے کہ اظہار رائے کی آزادی اور اختلاف رائے کی آزادی ختم ہو گئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسا ہی مستبد نظام، جابرانہ نظام، ایسا ہی ظالمانہ نظام تھا حضور کا اور خلافت راشدہ، اس لیے کہ بیعت تو تھی وہاں بھی۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہاں کی بات کہاں تک پہنچتی ہے، ناوک نے تیرے سید نہ چھوڑا زمانے میں، کہاں زد جا رہی ہے۔
محترم صلاح الدین صاحب ذرا ہوش کے ناخن لیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت تو غیر مشروط تھی، اس کے باوجود ان کے عہد سعادت میں رائے اور اظہار رائے کی ایسی آزادی تھی جیسی نہ کبھی پہلے رہی تھی نہ بعد میں آج تک سامنے آ سکی. اسی طرح خلافت راشدہ کا نظام حکومت بھی اگرچہ بیعت سم و طاعت فی المعروف پر مبنی تھا، یعنی حضرت ابو بکر ہو چاہے حضرت عمر ہو، ان کی بھی بیعت غیر مشروط نہیں تھی. غیر مشروط تو یا اللہ کی ہے اور یا اللہ کے رسول اور نبی کی ہے، جس کی بھی کی گئی گویا کہ اسے نبی مان لیا گیا. تو خلفائے راشدین کی بیعت بھی فی المعروف تھی. تو اگرچہ خلافت راشدہ کا نظام بھی بیعت سم و طاعت فی المعروف پر مبنی تھا، لیکن ان کے دور میں کامل آزادی رائے اور آزادی اظہار پر مستزاد دوسرے امراء و عاملین ہی نہیں، خود خلیفہ راشد اور امیر المومنین پر ذاتی تنقید و تحقیق کھلی آزادی تھی. کرتے تک کا تو حساب لے لیا حضرت سلمان فارسی نے، کرتا کہاں سے بن گیا آپ کا؟ اتنی آزادی تو دنیا میں کہیں رہی نہیں، آج تک بڑے سے بڑے آزادی کے علم بردار ملک میں کہیں نہیں کہ نوالے تک گنے جائیں گے کیا کھایا آپ نے اور کہاں سے کھایا، اور کرتے تک کا حساب دینا پڑے گا کہ کہاں سے یہ کرتا بنایا آپ کا. اور تھا وہ بیعت کا نظام. تو اصل میں وہی ہے کہ اتنی دوری ہے، اتنی بودھ ہے پیدا ہو چکا ہے اس نظام سے کہ اس کے تمام چیزوں کو جانتے ہی نہیں. وہ تو بالکل معلوم ہوتا ہے کہ جیسے الف بیتے جو ہے وہ بھی سامنے نہیں. گویا کسی نظم جماعت یا حیات تنظیمی کا مغرب سے درآمد شدہ دستوری اور جمہوری اساس پر قائم ہونا یا بیعت کے مسنون و معصور طریقے پر مبنی ہونا ایک جداگانہ بحث ہے، اور آزادی رائے اور آزادی اظہار کا معاملہ بالکل جدا ہے. اور یہ عین ممکن ہے کہ کسی دستوری اور ظاہری طور پر جمہوری جماعت میں آزادی اظہار رائے کے پورے قانونی اور دستوری انداز ہی میں آزادی رائے کو پورے قانونی اور دستوری انداز ہی میں پابند سلاسل کر دیا جائے، بظاہر جمہوری نظر آئے، حقیقت میں اس میں آزادی اظہار آزادی رائے بالکل اس کے راستے بند کر دیے جائے، جیسے کہ جماعت اسلامی میں ہے اس وقت، چونکہ وہاں طے یہ ہوا تھا ماچھی گوٹ میں، جس کی وجہ سے ہم نکلنے پر مجبور ہوئے. یہی تو بات تھی کہ جو جدے میں جب گفتگو ہوئی ہے فرحت علی برنی سے، تو وہاں جب میں نے یہ بات کہی تو وہ ایسے ہو گئے ہونک جیسے کہ بالکل نئی بات سامنے آئی ہو. تب مجھے یہ خیال ہوا یہ چیزیں آنی چاہیے سامنے، کہ ہم نکلے نہیں تھے، ہمیں نکالا گیا زبردستی. وہ کیوں؟ کہ طے یہ کر دیا کہ اختلاف رائے جس کو ہے وہ نہ جماعت کے ارکان کے اجتماع میں بات کر سکتا ہے مقامی طور پر، نہ حلقے میں، نہ اپنے رفقا سے بات کر سکتا ہے اپنے اس اختلاف رائے کے متعلق، نہ وہ لفظ کوئی لکھ سکتا ہے. ہاں صرف سالانہ اجتماع ارکان میں بات کر سکتا ہے جہاں سارے ملک کے ارکان ہوں. اب وہ اجتماع جو ہے وہ تو سال بسال تو ویسے بھی منعقد نہیں ہوتا، ہو بھی تو 5,000 آدمی جہاں جمع ہوگا 4 دن کے لیے یا 3 دن کے لیے، وہاں کہاں موقع ہوتا ہے اس کا. لہذا کہنے کو وہ جمہوریت ہے اور ووٹ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، اختلاف رائے کا امکان ہی نہیں ہے. یہ ہے اصل میں بالکل دو باتیں علیحدہ ہیں، ایک ہے کہ بیعت کا نظام، ایک ہے وہ نظام. لیکن اظہار رائے واقعتاً اور اختلاف کا حق واقعتاً ہے کہ نہیں، یہ بالکل علیحدہ مسئلہ ہے. بیعت کے نظام میں خلافت راشدہ میں وہ چوٹی پر موجود ہے، اختلاف رائے بھی کر سکتے ہیں، اس کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، برملا کر سکتے ہیں، پبلک میں کر سکتے ہیں. جبکہ جماعت اسلامی کہنے کو جمہوری ہے اور دستوری ہے، وہاں تو امکان ہی نہیں بات کرنے کا. اب 6 سال کے بعد اجتماع ہوا ہے، 3 دن کا یا 4 دن کا جو بھی ہوا ہے، 2 گھنٹے کا ایک سیشن ہوا جس میں اجتماعی ارکان ہے، بولے کتنے لوگ بولیں گے وہاں پہ اور کیا وہ اظہار رائے کریں گے اور کیا کسی کی رائے کے اوپر لوگ غور کر سکیں گے. باقی اجتماعی ارکان میں بھی بات نہیں کر سکتے آپ، مقامی اجتماعی ارکان میں بھی بات نہیں کر سکتے. تو یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے. یہ عین ممکن ہے کہ کسی دستوری اور ظاہری طور پر جمہوری جماعت میں آزادی اظہار رائے کو پورے قانونی اور دستوری انداز ہی میں پابند سلاسل کر دیا جائے، اور آزادانہ تبادلہ خیال کو نجوہ کی قرآنی اصطلاح کی غلط اور خود ساختہ تعبیر کے حوالے سے ممنوع قرار دے کر نیم واقف یا ناواقف یا مغالطوں میں مبتلا مس انفارمڈ لوگوں کی کثرت رائے کی بنیاد پر جمہوریت کا ڈھڈورا پیٹا جائے. مس انفارمڈ ہیں لوگ، انہیں پتہ ہی کچھ نہیں ہے، ایک ہی رائے ان کے سامنے آ رہی ہے، دوسری رائے کبھی آنے دی ہی نہیں گئی. اب ان کی رائے آپ لیں گے تو وہی رائے آئے گی، ایک ہی رائے آئے گی، اور آئے گی کون سی رائے؟
اور اس کے بالکل برعکس یہ بھی عین ممکن ہے کہ شخصی بیعت کی بنیاد پر قائم ہونے والی اجتماعیت میں اظہار رائے اور تنقید کی کھلی آزادی ہو اور آزادانہ بحث و مباحثے اور تبادلہ خیال کی فضا بدرجہ اتم قائم رکھی جائے۔ اگرچہ آخری فیصلہ بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے کہ مصداق ووٹوں کی گنتی سے نہ کیا جائے بلکہ پوری بحث و تمہیز کے بعد فیصلہ اس شخص پر چھوڑ دیا جائے جس سے بیعت کی گئی ہو، چنانچہ اس کا ایک ناقابل تردید ثبوت تو وہ ہے جو اوپر پیش ہو چکا، یعنی حضور کا معاملہ۔ حضور کس طرح موقع دے رہے ہیں، غزوہ احد کے موقع پر کھلم کھلا ہر ایک کو اجازت ہے، اس کے بعد فیصلہ ہو گیا ہے، بعد میں لوگوں نے کہا بھی کہ ہم اپنی رائے واپس لیتے ہیں، معلوم ہوتا ہے آپ کو پسند نہیں آئی یا یہ کہ آپ کے علم میں کوئی اور پہلو ایسا ہے کہ آپ جو ہے ہتھیار لگا کر اور زرہ پہن کر باہر نکلے ہیں، تو معلوم ہوتا ہے سچویشن کچھ مختلف ہے ہماری رائے سے، تو ہم اپنی رائے واپس لیں۔ فرمایا نہیں، اب فیصلہ ہو چکا، نبی کو یہ زیبہ نہیں ہے کہ ہتھیار لگا کر اتار دیں، فیض اعظم تھا فتوکل اللہ، لیکن فیصلہ حضور نے کرنا ہے۔ اسی طریقے سے اس کی ایک مثال تو ہے، اور صحابہ کرام کا تو ہوتا ہی تھا، یہ جو معاملہ پیش آیا ہے کافی عرصے تک شورا میں زیر بحث رہا ہے، جب عراق اور شام فتح ہو گئے اور اس کی زمینوں کا مسئلہ جو ہے، تو اکثر لوگوں کی رائے یہ تھی کہ جب غنیمت کا قانون قرآن مجید میں آ چکا ہے تو اب اس کو تقسیم کیا جائے، سوائے 1/5 رقبے کے کہ وہ بیت المال کا جو ہے وہ حصہ ہے، 4/5 جو ہے مال غنیمت کے طور پر مجاہدین میں تقسیم کیا جائے۔ حضرت عمر کی رائے یہ تھی کہ نہیں، یہ درست معلوم نہیں ہوتا، اس کے لیے وہ دلائل دے رہے ہیں۔ مسلسل بحث چلی ہے، کافی دیر تک بحث چلی ہے، بالآخر حضرت عمر کی رائے کو صحابہ نے تسلیم کیا، تب وہ اجماع ہوا کہ ہاں یہ چیزیں جو ہیں یہ فے کے حکم میں داخل رہیں گی، یہ مسلمانوں کی ایک ملکیت ہوگی، عمومی ملکیت، بیت المال کی ایک گویا کہ یہ پراپرٹی شمار ہوگی، اور اس پر جو لوگ وہاں کے شامی اور ایرانی لوگ ہیں وہ مزارے کی حیثیت سے کام کریں گے، خراج ادا کریں گے، وہ خراج بیت المال میں آئے گا، اس سے فقراء کا معاملہ بھی اور آئندہ کے مسلمانوں کی مصلحتوں کے لیے بھی کام کیے جائیں گے۔ تو مشورے ہوتے تھے، گفتگو ہوتی تھی آزادانہ، حالانکہ معاملہ بیت کا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں کو لازم و ملزوم سمجھنا یہ در حقیقت بہت بڑا مغالطہ ہے، اور در حقیقت اسی وجہ سے لوگوں کے ذہن میں نہیں ہے کہ بہت عرصے سے یہ متروک العمل شے ہے، تو آنکھ ہو جل پہاڑ ہو جل۔ تو اس کا ایک ناقابل تردید ثبوت تو وہ ہے جو اوپر پیش ہو چکا، یعنی دور خلافت راشدہ کا ماحول، اور ایک دوسرا جیتا جاگتا ثبوت جو اس کے معاملے میں تو یقیناً بہت حقیر اور ادنا ہے لیکن موجود الوقت احوال و ظروف کے اعتبار سے نہایت اہم اور نمایاں ہے، وہ بحمداللہ تنظیم اسلامی کی صورت میں موجود ہے۔ شرط صرف یہ ہے کہ خالی ذہن ہو کر اور قریب آ کر مشاہدہ کیا جائے، چنانچہ یہ اسی اظہار آزادی اظہار رائے کا مظہر ہے کہ ہمارے بعض مقربین نے، یہ انہوں نے الفاظ لکھے تھے کہ ڈاکٹر صاحب کے بہت سے مقربین بھی بڑے پریشان ہیں اور وہ ان کی رائے کے خلاف رائے رکھتے ہیں، تو میں نے اس کی نفی نہیں کی، میں نے کہا یہ اسی کا، کیونکہ ہماری تنظیم کے اندر تو دماغوں کے اوپر تالے ڈالنے کی کوئی کوشش ہے نہیں، اسی کا یہ مظہر ہے کہ ہمارے بعض مقربین نے ہمارے کسی موقف پر اپنی ذہنی ہلچل کا اظہار صلاح الدین صاحب کے سامنے کرنے میں بھی کوئی باک محسوس نہیں کی، اور متعدد رفقاء تنظیم نے نہایت تیز و تند تنقیدیں کراچی ہی کے اجتماع کے دوران خود مجھ پر اور مدیر ندا پر کیں۔ یہ اسی اجتماع میں تو گڑبڑ ہوئی تھی جو شام کو محاضرات ہو رہے تھے، اسی اجتماع میں ہمارے وہاں پر دن کے اوقات میں آپ کو معلوم ہے اظہار رائے وغیرہ کا معاملہ ہوا، اور اس میں بڑی شدید تنقیدیں ہوئی تھیں۔ مزید برآں تنظیم کے ایک رفیق زبیر عمر صدیقی صاحب کی میری بعض آراء سے اختلاف پر مشتمل تحریر ہفت روزہ ندا میں شائع ہوئی ہے، ہم نے تو ندا میں شائع کی ہے وہ بات جو کہ میری رائے کے خلاف ہے، مجھ پر تنقید انہوں نے کی ہے، حالانکہ ندا ہمارا پرچہ ہے، اقتدار کی رائے کے خلاف ہے، لیکن اس کے اندر ہمارے رفیق کی بات شائع ہوئی ہے۔ تو یہ در حقیقت یہ خود ہم نے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نے ایوالو کیا ہے یہ، اور اس کے اندر وہی ہے کہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ اگر چلیں گی تو بیلنس رہے گا معاملہ، ایک طرف سب و طاعت فی المعروف، حکم ماننا ہے، کام کرنا ہے، جب تک کتاب و سنت کی واضح نصوص سے کہیں انحراف نہیں ہو جاتا، باقی اظہار رائے بھی کرنا ہے، رائے بھی دینی ہے، علی لا ننازع الامر اہلہ بھی چلے وعلی نقول بالحق انما کنا لا نخاف فی اللہ لومۃ لائم، دونوں چیزیں چل رہی ہیں، یہ نہیں کہ کام دھیلے کا نہیں کرنا، بیٹھ گئے ہیں بالکل سست ہو کر، اب تنقید کی زبان کھولی، وہ ہاتھ تو اپنے روک لیے اور زبان کھول دی، یہ طریقہ جو ہے یہ درست نہیں ہے، کام کرتے جائیے،
आगे बढ़ते जाइए, जब तक कि कोई शख्स ये फैसला ना कर ले कि अब इस तंजीम या जमात में शर का पहलू गालिब आ चुका है, मैं सलाम करता हूं जाता हूं, ये बात दूसरी है। और अगरचे ये बहस मोहतरम सलाहुद्दीन साहब से तो बराह रास्त मुतालिक ही नहीं है, इसलिए कि वो किसी जमात या तंजीम में शामिल होने के सिरे से कायल ही नहीं, मबादा कभी उससे निकलना पड़ जाए, ये भी उन्होंने लिखा था कि हम तो कभी शामिल ही नहीं हुए कि निकलते, लेकिन ये तो दाखिल हुए फिर निकल गए। ताहम चूंकि उन्होंने हमारे तस्करा और तबसरा के इस हिस्से से मुतालिक बहस भी छेड़ दी है, जिसमें तुझसे तो कुछ कलाम नहीं, ये वो शेर है, तुझसे तो कुछ कलाम नहीं लेकिन है नदीम, नदीम मेरा सलाम कहियो अगर नामा बर मिले, उनसे तो कोई कलाम नहीं था कि मिस्दाक उनसे खिताब ही ना था, लिहाजा इसकी किसी कदर वजाहत जरूरी हो गई है, जिससे इंशाअल्लाह अज़ीज़ इकामत दीन के लिए कायम होने वाली जमात के नज्म की नौइयत के अहम लेकिन मुश्किल मसले से दिलचस्पी रखने वाले तमाम लोगों को फायदा होगा। हम ये समझने से कासिर हैं कि मोहतरम सलाहुद्दीन साहब ने किस उसूल की बुनियाद पर और किस मकसद के तहत हमारे इन अल्फाज को नकल करने के बाद कि जमात इस्लामी में इजहार राय की आज़ादी हाथी के उन दांतों के मानिंद है जो देखने में तो बहुत बड़े नजर आते हैं लेकिन खाने के काम नहीं आ सकते, इसके बाद की पूरी 16 सत्रों का इक्तबास तो दर्ज फरमा दिया लेकिन पहले की वो 7 सत्रें दर्ज न की जिनमें इस राय की दलील पेश की गई थी, वो ये थी जो मैं अब यहां पर कोट कर रहा हूं। इसलिए कि इज्तिमाए माछी गोट फरवरी 1957 में तय यह पाया था कि जो लोग जमात की मौजूदा पॉलिसी से इख्तलाफ रखते हों वो अपनी राय का इजहार न तहरीरी तौर पर कर सकते हैं न जबानी तौर पर, उन्हें सिर्फ जमात के कुल पाकिस्तान इज्तिमाए अरकान में इजहार राय का हक हासिल होगा, इसके अलावा न वो जमात के मकामी या हफ्ते हल्केवार इज्तिमाआत में अपनी राय का इजहार कर सकेंगे न अरकान जमात से निजी गुफ्तगुओं में, और अरकान के कुल पाकिस्तान इज्तिमा के बारे में न ये यकीनी होता है कि वो कितने वक्फे के बाद हो सकेगा न ही इसमें किसी इख्तलाफी नुक्ते नजर को तफसीलन पेश करने का मौका या महल होता है। बहर सूरत इस मौजू पर दो एतबारात से गुफ्तगु मुनासिब है, यानी एक उसूली एतबार से और दूसरे वाकियाती एतबार से। अब यहां बात शुरू हो रही है कि मेरा जहन क्या था, जो मैंने कहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह के 1972 ही में वो बिल्कुल क्लियर था, क्रिस्टल क्लियर। नंबर एक, उसूली एतबार से राकिबुल हुरूफ की राय अब भी वही है जिसका तहरीरी और ऐलानिया इजहार 17 साल कबल मरकजी अंजुमन खुद्दामुल कुरान लाहौर की तासीस के मौके पर उसके मुजव्वजा दस्तूर के मुसव्वदे के साथ ही जरूरी वजाहत के तौर पर किया गया था, वह हाजा। दूसरा एतराज जो इस जमहूरियत नवाज बल्कि जमहूरियत परस्त दौर में अंजुमन के मुजव्वजा खाके के बारे में पैदा होना लाजमी है, यह है कि इसमें सदर मुअस्सिस की हैसियत तहक्कुमाना ही नहीं आमिराना है। इस जिमन में हम इस एतराफ में कोई बात महसूस नहीं करते कि हमारे नजदीक किसी दीनी खिदमत खुसूसन एहयाई कोशिश के लिए जो भी अंजुमन या इदारा वजूद में आए या जमात या तंजीम कायम हो उसका नज्म इसी नौइयत का होना चाहिए। मैंने यहां खास तौर पर लफ्ज आमिराना भी इस्तेमाल कर दिया ताकि बजाय किसी नरम लफ्ज के सख्त लफ्ज आए, बाद में कोई ये ना कह सके कि तुमने जरा नरम बात कही थी उस वक्त अब सख्त कर दी, तो मैंने सख्त बात उस वक्त की थी अब नरमी कर रहा हूं, कि लफ्ज आमिराना की बजाय हमें वो शुराई निजाम इख्तियार करना है, जमहूरी की बजाय शुराई। वजह इसकी यह है कि इस तरह की किसी भी कोशिश का आगाज बिलअमूम उसी तरह होता है कि अल्लाह ताला किसी फर्द के दिल में इस काम के लिए एक शदीद दाइया भी पैदा फरमा देता है और इस सिलसिले में मौजूदुल वक्त ज़ुरूफ़ व अहवाल की मुनासबत से उसे किसी खास तरीक़ेकार और मनहज अमल के लिए इंशराह सदर भी अता फरमा देता है, तब ये फर्द इस काम को लेकर उठता है और लोगों को इस तरफ बुलाता है और सलाह आम देता है कि मन अंसारी इलल्लाह, चुनाचे लोगों को उसके ख्यालात से चुनाचे जिन लोगों को उसके ख्यालात से इत्तेफाक और खुद उस पर शख्सी एतबार से फिल जुमला एतबाद होता है वो उसके गिर्द जमा हो जाते हैं और उसे आप से आप इन लोगों की रहनुमाई का मनसब हासिल हो जाता है। अब साफ और सीधी सी सूरत यही है कि इस हकीकत को खुद भी कबूल किया जाए और इसी का ऐलान आम भी हो ताकि जो भी आए इसी सूरत को जहनन कबूल करके आए, ये नहीं कि दिखा दें आप आगे एक जमहूरी ढांचा पीछे जहन आपका वो हो।
یہ ہے گندم نمائی اور جو فروشی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ پہلے سے اپنی بات صاف کہہ دے، پھر جو آئے اس کو ریکنسائل کر کے آئے گا، تاکہ جو بھی آئے اس صورت کو ذہناً قبول کر کے آئے اور بصورت دیگر اپنے لیے کوئی اور راہ تجویز کرے۔ تم نہیں اور صحیح، اور نہیں اور صحیح، اگر نہیں آپ مطمئن ہیں کہیں پر تو کوئی اور راستہ تلاش کریں، کسی اور جگہ کو دیکھیں۔ یہی وجہ ہے کہ امت مسلمہ کی تاریخ کے دوران میں جو احیائی کوششیں ہوئیں، ان سب کا کم از کم تحریک شہیدین کے زمانے تک تو نظم یہی رہا ہے کہ ایک شخص بحیثیت داعی اٹھتا ہے اور جو لوگ اس کے گرد جمع ہوتے ہیں وہ آپ سے آپ ایک جماعت بن جاتے ہیں۔ نہ کوئی شرائط رکنیت ہوتی ہے، نہ فارم داخلہ، نہ کہیں 5 سالہ انتخاب کا ڈھونگ لگایا جاتا ہے، نہ ہی امیر اور شورا کے درمیان اختیارات کی تقسیم کے پیج در پیج فارمولے ایجاد کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، نہ ہی استعفیٰ یا اخراج کے لیے کوئی ضابطہ بنایا جاتا ہے، بلکہ ایک شخص اپنے ذاتی احساس فرض کے تحت کام کا آغاز کر دیتا ہے، پھر جس جس کو اس کے خیالات سے اتفاق اور اس کی ذات پر اعتماد ہوتا ہے اس کا ساتھ دیتا رہتا ہے، اور جو ہی یہ دونوں، یعنی اتفاق بھی اور اعتماد بھی، یہ دونوں یا ان میں سے کوئی ایک بات موجود نہیں رہتی۔ یہ شکل بھی ہو سکتی ہے کہ ہے تو اعتماد تو مجھے ہے، میں بدنیت نہیں سمجھتا لیکن مجھے اب رائے سے اختلاف ہو گیا، یا یہ ہے کہ رائے تو صحیح ہے لیکن مجھے تو اب ان کی نیت پر بھی اعتماد نہیں۔ تو یا تو دونوں چیزیں ختم ہو جائیں، یا ان میں سے ایک، یا ان میں سے کوئی ایک بات موجود نہیں رہتی، اس کا راستہ چھوڑ کر، اس کا راستہ چھوڑ کر اپنا راستہ دیتا ہے، اور خام خواہ حل لنا من الامر من شیء، کہ ہمارے لیے بھی کوئی اختیار ہے کہ نہیں، حل لنا من الامر من شیء کے قسم کے قضیے کھڑے کرنے میں وقت ضائع نہیں کرتا، یہ بالکل دوسری بات ہے۔ اب یہ ہے وہ ضرورت مشاورت، کہ اگر وہ داعی واقعی مخلص ہے اور خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے والا، تکونو کلتی نقضت غزلہ من بعد قوت انکاسا کا مصداق بننے کا شوقین نہیں ہے، تو اس کے لیے لازم ہے کہ جماعت میں شورائیت کا ماحول قائم رکھے تاکہ اطمینان و اعتماد کی فضا برقرار رہے۔ اس آیت کا ترجمہ تو اب آپ لوگوں کو یاد ہو گیا ہوگا، اب تو یہ یاد ہو جانی چاہیے، اس بڑھیا کے معنی نہ بن جاؤ جس نے خود ہی سوت جو ہے بڑی محنت سے کاٹا اور پھر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ ہم اس بات کو واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اس معاملے میں ہمارا ذہن بالکل یکسو ہے۔ ہم نے انجمن، مجوزہ انجمن کے لیے قواعد و ضوابط کا یہ تھوڑا سا کھکھیڑ بھی صرف اس لیے مول لیا ہے کہ ایک تو یہ جماعت نہیں انجمن ہے، اور دوسرے اس کی لامحالہ کچھ جائیداد بھی ہوگی، جیسے اب یہ قرآن اکیڈمی ہے، اس کی بلڈنگیں ہیں، جس کی تولیت کا معاملہ خالص قانونی ہے، اسی لیے رجسٹرڈ باڈی بنایا ہے اس کو، ورنہ اگر خدا نے چاہا اور کسی ہمگیر دعوت کے آغاز کی توفیق بارگاہ رب العزت سے ارزانی ہو گئی تو اس کا معاملہ انشاءاللہ خالصتاً سچ پر ہوگا، اس کا ذکر اوپر ہو چکا ہے۔ آتن بیعت کی بنیاد پر مرکزی انجمن خدام القرآن لاہور نے تعلیم و تعلم قرآن کے جس کام کو اٹھایا ہے، اس کی ابتدا بھی اسی فطری نہج پر تھی کہ ایک شخص کے دل میں اس کا داعیہ پیدا ہوا اور اسے کامل انشراح ہو گیا کہ فی الوقت کرنے کا اصل کام یہی ہے، اسلام کی نشرت ثانیہ کرنے کا اصل کام کہ جا ایجاست۔ چنانچہ اس نے تنہ تنہا سفر کا آغاز کر دیا، تا کہ اب صورت یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے اس کی نصرت پر کمر ہمت کس لیا۔ اس فطری صورتحال کو صرف موجود الوقت رجحانات کے دباؤ کے تحت جمہوری رنگ دینا نہ صرف یہ کہ خامخواہ کا تکلف اور تصنع ہے، بلکہ خدشہ یہ ہے کہ اس طرح تمام وقت قواعد کی خانہ پوری اور حدود و اختیارات کی رسہ کشی کے نظر ہو کے رہ جائے گا اور کام کچھ بھی نہ ہو سکے گا۔ بنا بری ہم نے وہی راستہ اختیار کیا ہے جو مبقی وقت ابھی ہے اور کام کے مقدار اور رفتار کے اعتبار سے موری۔ اللہ تعالی ہمیں خلوص و اخلاص کی دولت عطا فرمائے اور ہمیں اپنے دین کی لعمو اور اپنی کتاب عزیز کی بالخصوص خدمت کی توفیق فرمائے۔ یہ ہے 1972 کی میری تحریر، جو انجمن کے دستور، مجوزہ دستور کے ساتھ ہی یہ شائع کر دی گئی تھی میثاق کے اندر۔ اور اس کا ایک لطیفہ اب آپ اور سن لیں کہ جب اس کی رجسٹریشن کے لیے جب ہم نے اس کو بنا لیا انجمن کو، تو جو دستور چھاپا اس میں بھی یہ چیز چھاپ دی تھی ساتھ ہی رجسٹریشن کے لیے۔ ہمارے ایک ساتھی جو تھے فاؤنڈر ممبرز میں سے، وہ وکیل ہیں خود، وہ گئے رجسٹرار کے پاس، تو اس نے پڑھ کر کہا یہ کیسے رجسٹر کر سکتا ہوں میں، اس میں تو ایک شخص کی اتھارٹی ہے، ویٹو ہے۔ تو انہوں نے کہا ذرا یہ پڑھ لیجئے ساتھ جو وضاحت لکھی ہوئی ہے۔ تو انہوں نے پڑھ کر کہا کہ بات تو ٹھیک کہی ہے، اور رجسٹر کر دیا۔ تو دلیل اس کو ہونے بھی محسوس ہوا تھا کہ بھلا ایک شخص کا ویٹو ہے اور ایسی انجمن جو ہے اس کو ہم کیسے رجسٹر کر دیں، لیکن اس تحریر کو پڑھ کر وہ قائل ہوا کہ واقعتاً بات صحیح۔
الحمدللہ، اب یہ بات میں لکھ رہا ہوں 1989 میں، الحمدللہ کہ ہمیں اپنی اس رائے کی صحت پر جس قدر اعتماد اس وقت تھا اس سے کم از کم دہ چند انشراح اب حاصل ہے، کم سے کم 10 گنا انشراح ہے، اس لیے کہ ہمارے نزدیک یہی طریقہ معقول اور منطقی بھی ہے، سادہ اور فطری بھی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ مسنون و معصور بھی ہے بلکہ منصوص بھی. اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ ایسے لوگوں سے تو کوئی بحث ہی نہیں جو یا تو اقامت دین اور غلبہ اسلام کی جد و جہد کو دینی فریضہ ہی نہیں سمجھتے. اب ان سے کیا بحث کرنی ہے؟ جو اللہ ہی کو نہیں مانتا اس سے قیامت پہ کیا گفتگو کرنی ہے؟ حماقت ہے. قیامت کے بعد تو بعد میں آئے گی، پہلے اللہ کو مانتے ہو کہ نہیں؟ اسی طرح جو اس فریضے ہی کو تسلیم نہ کرے تو اب ان سے کیا بحث کرنی ہے؟ جماعت کا نظم کیا ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے؟ یا نمبر دو، اس جنت الحمقاء کے باسی ہیں کہ یہ اقامت دین کا کام جو ہے محض تصنیف و تعنیف یا تعلیم و تلقین یا دعوت و تبلیغ سے ہو جائے گا، اور اس کے لیے نہ کوئی انقلابی جد و جہد درکار ہے نہ کسی منظم حیات اجتماعیہ کی قیام کی ضرورت ہے. اب ان سے بھی کیا بات کریں؟ ان سے بھی کوئی بات نہیں، تجھ سے تو کچھ کلام نہیں، لیکن اے ندیم میرا سلام کہیو اگر نامہ بر ملے تو. ان دونوں سے تو ہم نے خارج کر دیا. نمبر تین ایک اور بھی ہے، نمبر تین کیٹیگری بھی ہماری گفتگو سے خارج، وہ کیا ہے؟ صرف آزاد صحافت ہی کو نہ صرف پیشہ بلکہ اپنے جملہ قومی و ملی اور دینی و مذہبی فرائض کی ادائیگی کے لیے کافی و خود مکتفی ذریعے کی حیثیت سے اختیار کر چکے ہیں. وہ تو صحافت ہی صحافت کرنی ہے، باقی اور کچھ کرنا ہی نہیں، نہ کسی جماعت سے کوئی سروکار، نہ کوئی اور ذمہ داری ان کے پاس ہے. ان تین کو نکال کر ہر وہ اس باشعور شخص جو اقامت دین کی جد و جہد کو دینی فرائض میں شامل سمجھ کر اس کے لیے لازمی انقلابی جد و جہد کے منطقی تقاضوں پر غور کرے گا، وہ لا محالہ اسی نتیجے پر پہنچے گا جو اوپر بیان ہوا ہے. نمبر دو، اب یہ وہ واقعاتی اعتبار سے ہے، اس میں وہ مولانا مودودی کا مسئلہ بھی آ جائے گا. واقعاتی اعتبار سے فی الوقت چند بار بار کی دہرائی ہوئی باتوں کی جانب صرف اشارہ کافی ہوگا. نمبر ایک، 20ویں صدی عیسوی میں بر عظیم پاک و ہند میں تحریک اسلامی کے داعی اول تھے امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد مرحوم، جنہوں نے 1913 میں بیعت کی بنیاد پر حزب اللہ قائم کی. یہ دوسری بات ہے کہ 1920 میں بعض اسباب کی بنا پر انہوں نے اپنا رخ تبدیل کر لیا، جن کی تفصیل کی اس وقت کوئی ضرورت نہیں ہے، اس وقت ہم صرف اس پہلو سے گفتگو کر رہے ہیں. ان کے معنوی خلیفہ مولانا سید ابوالعلیٰ مودودی مرحوم بھی اصلا اسی کے قائل تھے، جو ان کے اس خط سے ظاہر ہے جو انہوں نے مارچ 1941 میں جماعت اسلامی کی تاسیس سے 6 ماہ قبل تحریر فرمایا تھا، اور جو متعدد بار میثاق میں شائع کیا جا چکا ہے اور اس شمارے میں بھی شائع کیا جا رہا ہے. یہ ذرا آپ اس کو نکال کر پڑھ لیں، کیونکہ وہ پورا مضمون نہیں پڑھ سکیں گے ہم، وہ آپ خود پڑھ لیجئے گا. یہ جو ان کے ساتھ میرا 2 سال پہلے ایک مسئلہ چلا تھا، یہ صفحہ 71 پر مولانا مودودی مرحوم اور مسئلہ بیعت کے ضمن میں امیر تنظیم اسلامی ڈاکٹر اسرار احمد کی رائے پر ادارہ تکبیر کراچی کا محاکمہ اور ڈاکٹر صاحب کی وضاحت، یہ صفحہ 71 پر ہے. یہ باقی سارا مضمون آپ خود پڑھیں گے، صرف مولانا مودودی کا ایک خط پڑھ لیجئے اس میں، جو مارچ 41 میں انہوں نے لکھا ہے. مولانا محمد یونس تھے، حیدرآباد دکن کے یہ صاحب تھے، اور یہ اولین آدمی تھے جماعت کو وہاں شروع کرنے والے، اگرچہ مولانا خود وہاں رہے تھے لیکن یہ کہ جماعت تو بنی ہے لاہور میں آ کر، تو حیدرآباد دکن کے ان کے پہلے ساتھی یہ تھے، اگرچہ وہ بھی اختلاف کی وجہ سے بعد میں علیحدہ ہو گئے تھے جماعت سے، اور پھر انہوں نے بہرحال وہ جو علیحدہ بحث ہے، لیکن یہ کہ انہوں نے ایک کتاب شائع کی تھی یادوں کے چراغ، یہ 82-83 کی بات ہے. تو اس میں یہ خط تھا، اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ مولانا کی رائے بھی یہی تھی، لیکن کسی وجہ سے وہ اس پر عمل نہ کر سکے. وہ خط پڑھ لیجئے صفحہ 72 پر. محترمی و مکرمی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کا عنایت نامہ ملا. اصطلاح میں بیعت سے مراد اطاعت اور پیروی کا اقرار ہے، اس کی 3 قسمیں ہیں. نمبر 1، وہ بیعت جو کسی خاص موقع پر کسی خاص معاملے کے لیے ہوتی ہے، ہوئی ہو، جیسے بیعت رضوان تھی کہ حضرت عثمان کی شہادت کی افواہ سن کر حضور نے اہل مکہ سے جنگ کا ارادہ فرمایا، اور اس وقت صحابہ کرام سے اس عمر پر بیعت لی کہ وہ پیش آمدہ مہم میں آپ کے ساتھ جان فروشی کریں گے. نمبر 2، دوسری وہ بیعت جو تزکیہ نفس اور اصلاح اخلاق و روحانیت کی نیت سے ایک مرشد و معلم اس شخص سے لیتا ہے
جو اس کے پاس تربیت حاصل کرنے کے لیے آئے۔ یہ وہ بیعت تھی جو بالعموم اس شخص کو کرنی پڑتی تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لاتا تھا۔ آپ اس سے اقرار کراتے تھے کہ شرک، زنا، چوری وغیرہ سے پرہیز کرے گا اور جو احکام اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پہنچائیں گے ان کی اطاعت کرے گا۔ اس بیعت لینے کا حق یا تو نبی کو پہنچتا ہے یا اس شخص کو جو نبی کے طریق پر ہو، یعنی طریقہ نبوی کا صحیح علم بھی رکھتا ہو اور اس پر خود بھی عامل ہو، اور بیعت لینے سے اصلاح و ارشاد کے سوا قطعاً کوئی دوسری نیت نہ رکھتا ہو، کوئی مالی مفاد، کوئی چودراہٹ، کوئی اور نہ ہو پیش نظر۔ یہ بیعت سلوک و ارشاد ہو گئی۔ اب ہے تیسری بیعت۔ اب اندازہ کیجئے اس وقت وہ جماعت کے بارے میں سوچ رہے ہیں، مارچ 41 اور غالباً ستمبر 41 میں یہ جماعت قائم ہوئی ہے۔ تیسری بیعت وہ ہے جو اسلامی جماعت کے امیر یا امام کے ہاتھ پر کی جاتی ہے۔ میں نے جو آگے وضاحت کی ہے کہ یہاں مولانا نے دو بیعتوں کو جمع کر دیا، امام ہوتا ہے حکومت کا امام اور امیر ہوتا ہے جماعت کا عام طور پر، یہاں دونوں الفاظ ایڈ کر دیے ہیں۔ اور وہی بات میں کہتا ہوں کہ اگر اسلامی حکومت قائم ہے تو اس کے امام کے ہاتھ پر بیعت، اور اگر نہیں ہے تو جماعت بنائی اس کے امیر کے ہاتھ پر بیعت۔ دونوں میں سے ایک شکل، ایک ہی صورت لازمت ہوگی۔ تیسری بیعت وہ ہے جو اسلامی جماعت کے امیر یا امام کے ہاتھ پر کی جاتی ہے۔ اس کی نوعیت یہ ہے کہ جب تک امیر یا امام اللہ اور اس کے رسول کا مطیع ہے اس وقت تک جماعت کے تمام ارکان پر اس کی اطاعت فرض ہے۔ مم ماتا و لیس فی عنقہ بیعت، یہ وہ حدیث آ گئی، جو مسلمان مرا اس حال میں کہ اس کی گردن میں بیعت کا قلادہ نہیں تھا، فقد مات میتتا جاہلیہ، وہ جاہلیت کی موت مرا۔ اور دوسری تمام احادیث میں جس بیعت کی اہمیت پر زور دیا گیا ہے، ان سے مراد یہ تیسری بیعت ہے، کیونکہ اس پر اسلامی جماعت کی زندگی اور اس کے نظام کا قیام منحصر ہے۔ اس سے الگ ہونے یا الگ رہنے کے معنی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کے لیے تشریف لائے تھے اور جس امر عظیم کا بار آپ امت پر چھوڑ گئے ہیں، اس کو نقصان پہنچایا جائے یا ختم کر دیا جائے۔ یہ ہے ذہن مولانا کا مارچ 1941 میں۔ باقی پورا اب یہ میں خط نہیں پڑھ رہا۔ ایک اور خط پھر 1.5 سال بعد کا ہے، اس کے اندر مولانا نے کچھ بات کو گول مول کیا ہے، اس لیے کہ ان دونوں کے درمیان جماعت قائم ہو گئی تھی ستمبر 1941 میں، اور اس میں وہ کسی وجہ سے بیعت کا نظام اختیار نہیں کر سکے، لہذا پھر دوسرے خط کے اندر کچھ بات تھوڑی سی مختلف ہوئی ہے، لیکن وہ بھی میں نے تجزیہ کر کے ثابت کر دیا ہے۔ مدیر تکبیر نے اس وقت بھی 2 سال 2.5 سال پہلے بھی یہ زیادتی میرے ساتھ کی تھی کہ مجھ پر ایک الزام لگایا، لیکن جب میں نے وضاحت کے لیے یہ مضمون لکھ کر بھیجا تو اسے شائع نہیں کیا۔ اب واپس آ جائیے صفحہ 17 پر۔ تو یہ ہے کہ ان کے معنوی خلیفہ نمبر 2 مولانا سید ابو العالی مودودی مرحوم بھی اصلا اسی کے قائل تھے، جو ان کے اس خط سے ظاہر ہے جو انہوں نے مارچ 1941 میں جماعت اسلامی کی تاسیس سے 6 ماہ قبل تحریر فرمایا تھا۔ نمبر 3، البتہ جماعت اسلامی کی تاسیس کے موقع پر بعض اسباب کی بنا پر، جن کی تفصیل میں جانا اس وقت ضروری نہیں ہے، مولانا مودودی نے جماعت کے لیے عملاً ایک دستوری حیثیت اختیار کی، لیکن ان کا مستقل موقف ہمیشہ یہ رہا کہ امیر جماعت کو شورا کی اکثریت کے مقابلے میں حق استرداد یعنی ویٹو حاصل ہونا چاہیے، جس کو اگر بالفعل اختیار کر لیا جاتا تو صورت دستوری بیعت ہی کی بن جاتی۔ یہ میں نے آج صبح لفظ استعمال کیا تھا، بیعت دستوری بھی ہو سکتی، باقی سارا ڈھانچہ آپ بنائیں نیچے سے جمہوری اور اوپر جو ایک شخص کو ویٹو کا اختیار دے دیں تو وہی بیعت ہو گئی، پھر کسر کیا رہ گئی؟ اس کو دستوری بیعت کہا جائے گا۔ ایک یہ ہے کہ جس میں ایسی کوئی بات طے نہیں ہے، براہ راست شخصی بیعت ہے۔ ایک یہ کہ دستور تو آپ نے بنایا ہے، لیکن یہ کہ اس دستور میں ٹاپ پر جو آدمی ہے اس کو ویٹو کا حق دے دیا ہے، تو پھر ٹھیک ہے، پھر تو وہی بیعت کا جو اصل نظام کا وہ تقاضا تھا وہ پورا ہوتا ہے۔ لیکن مولانا امین حسن اصلاحی کی شدید مخالفت و مزاحمت کے باعث ایسا نہ ہوا، بلکہ عملاً صورت یہ رہی کہ دستوری اور قانونی طور پر تو جماعت میں امیر جماعت اور شورا کے مابین اختیارات کی تقسیم کے لیے پیچ در پیچ فارمولا زینت آئین بنا رہا، لیکن عملاً مولانا مودودی جماعت کی پالیسی کو اپنی صوابدید کے مطابق چلاتے رہے، جس پر شورا کو اکثر و بیشتر صرف اس لیے سواد کرنا پڑتا تھا کہ امیر جماعت پبلک میں ایک موقف اختیار کر چکے ہیں۔ نمبر 4، جماعت کی پوری تاریخ میں صرف ایک بار دسمبر 1956 میں جماعت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا نے اپنے موقف پر اصرار کیا، تو یہی بات نقض غزل یعنی جماعت کی پوری عمارت میں ایک زبردست توڑ پھوڑ کا سبب بن گئی۔
جس کے حقائق و واقعات کو افادہ عوام کے لیے منظر عام پر لانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اگرچہ گزشتہ پرچے کے اعلان کے مطابق اسے میثاق میں بالاقساط نہیں شائع کیا جا رہا بلکہ ان قریب یکجا کتابی صورت میں شائع کر دیا جائے گا، تاکہ وہ تلخ بلکہ گھناؤنے واقعات صرف انہی لوگوں کے علم میں آئیں جو علمی اور تحقیقی دلچسپی رکھتے ہوں اور ان کی روشنی میں اقامت دین کے قائم ہونے والی جماعت کی حیات تنظیمی کے مسئلے میں آئندہ کے لیے رہنمائی اخذ کرنا چاہیں۔ یہ تھا وہ فیصلہ جس کو میں نے یہاں بھی تسلیم کیا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا اس کے بعد صورت بدل گئی، جب آئین نے اس مسئلے کو اب چھیڑ دیا اور اس میں غلط توڑ مروڑ کر حقائق پیش کیے جا رہے ہیں اور ہم پر حملے کیے گئے ہیں، تو اب صورت بدل گئی۔ نمبر پانچ، فروری 1957 میں ماچھی گوٹ کے اجتماع میں مولانا مودودی نے ارکان جماعت سے جو بالواسطہ اختیار یعنی مینڈیٹ حاصل کیا تھا، مولانا نے وہاں یہ کہا تھا کہ کچھ ایسی میرے راستے کی رکاوٹیں ہیں کہ میں عمارت جاری نہیں رکھ سکتا، وہ اس جو آپ نے پڑھی ہے جو تقریر وہ اس کے حوالے سے بات سمجھ میں آ گئی آپ کے، لہذا ایسا کیجئے کہ دو دو آدمی ہر حلقے سے منتخب ہو جائیں، سب کے سامنے بھی وہ مطلب جو ہے اچھا نہیں ہے، تو میں ان کے سامنے نمائندے ہوں گے حلقوں کے، ان کے سامنے اپنی بات رکھوں گا، پھر اگر وہ میری بات کو تسلیم کر لیں اور میری رکاوٹ دور کر دیں تو پھر یہ ہے کہ میں عمارت قبول کروں گا، ورنہ ہی اس میں پھر وہ جو افراد آئے، ظاہر بات ہے اختلاف رکھنے والا تو اس میں کوئی نہیں آ سکتا تھا،